जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो सब्र का पैमाना है वो लबरेज़ हुँ, हो चुका है। और जिस तरह आपने देखा कि वफाकी काबीना और हमारी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस और फिर DGISPR की हालिया जो पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस है, हुँ, तीनों जगह से ये बात बिल्कुल वाज़ेह हुई कि इनफ इज़ इनफ। अब हुँ, पाकिस्तान मज़ीद इजाज़त नहीं दे सकता किसी भी मुल्क को कि उसकी सरज़मीन जो है पाकिस्तान के खिलाफ इतने बड़े पैमाने पे इतने फ्रीक्वेंट दहशतगर्द कार्रवाइयों में इस्तेमाल हो। क्योंकि आप जी। जानते हैं कि पिछले 4 साल में जो अफगान तालिबान हैं, उनको बारहा हमारे आला तरीन सतह पे चाहे वो डिप्लोमेटिक लीडरशिप हो, चाहे हुँ, वो पॉलिटिकल लीडरशिप हो, चाहे मिलिट्री और इंटेलिजेंस लीडरशिप हो, हुँ, उन्होंने ये समझाने और बावर कराने की कोशिश की कि पाकिस्तान और चीन के साथ मिलकर इंतहाई जो मुनाफा बख्श और मुस्बत इलाके की हुँ, कनेक्टिविटी और तरक्की के मंसूबे हैं, जिसमें सीपेक को एक्सटेंड करना भी शामिल था, हुँ, जिसमें पाकिस्तान को सेंट्रल एशिया से अफगानिस्तान के जरिए से ट्रेल लिंक के जरिए भी लिंक करना शामिल था। हुँ, वो एक ऐसे मंसूबे हैं जिसके जरिए से अफगानिस्तान की किस्मत बदल सकती थी, हुँ, जिसके जरिए से अफगान अवाम के मसाइल में कमी आ सकती थी, उनकी एक खुशहाली और तरक्की का सफर हुँ, शुरू हो सकता था। लेकिन इन तमाम मंसूबों और प्रपोजल्स को संजीदगी से लेने और इस पर काम करने के बजाय अफगान तालिबान ने ज्यादा तरजीह दी, यूं लगता है कि वो भारत जाएं और उनसे चंद डॉलरों के एवज पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की सरपरस्ती करें और भारत के इस खत्ते को गैर मुस्तहकम करने के हुँ, एजेंडे में एक तुफैली या किसी स्टेट के तौर पे इस्तेमाल हों। और हुँ, इससे ये भी साबित होता है कि वो नहीं चाहते कि उनको आलमी बरादरी एक जिम्मेदार, पुरअमन, तरक्की पसंद कौम और रियासत के तौर पे समझे। और वो बदस्तूर जो है एक नॉन स्टेट एक्टर के माइंडसेट से बिहेव कर रहे हैं, जो हुँ, कि कोई भी कौम, और इसमें मुझे उनकी अफगान जो अवाम है हुँ, उनसे भी हमदर्दी है कि बजाय कि ये इनकी हुकूमत उनके मसाइल खत्म और सॉल्व बिल्कुल। करने के लिए काम करे, तो आप देखें लाखों करोड़ों अफगान जो हैं पाकिस्तान, ईरान, जर्मनी, हुँ, यूरोप, कनाडा, अमेरिका दर हुँ, बदर की ठोकरें खाते फिर रहे हैं, क्योंकि बिल्कुल। उनका अपना मुल्क बदकिस्मती से ऐसे हुँ, लोगों के हाथों में है कि उसको इस्तेहकाम और तरक्की और खुशहाली की तरफ लेके जाने के बजाय हुँ, भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द तंजीमों का की आमाजगा बनाने को तरजीह हुँ, देते हैं और एक दहशतगर्दों की सरपरस्ती करते हैं। तो मैं हुँ, समझता हूँ कि पाकिस्तान ने जो अस्करी सतह पे जो बहुत मुदल्लल, मजबूत और जबरदस्त जवाब दिया है, हुँ, वो बड़ा मोहतात और आलमी कवानीन के ऐन मुताबिक है, क्योंकि हमारी ये कोई जंग किसी अफगान कौम या हुकूमत के साथ नहीं है। हमने इंतहाई एहतियात और जिम्मेदारी के साथ सिर्फ हुँ, उन ठिकानों को निशाना बनाया है हुँ, जिनसे दहशतगर्दी की जाती है, जहां उनकी हुँ, सहूलतकारी, ट्रेनिंग और तश्कील की जाती है, और या फिर उनको फायर सपोर्ट प्रोवाइड की जाती है जिन बिल्कुल। चेक पोस्टों से। तो ये बात करना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात जो है, वो हमारी तमाम जो सियासी जमातें, हुँ, अकाबरीन और नुमाइंदे हैं, उनके लिए भी एक बड़ा अहम पैगाम है, जिनमें से हुँ, चंद लोगों को ये गलतफहमी थी कि इन दहशतगर्दों से अमन के मुज़ाकरात किए जा सकते हैं, कि भाई वो अफगान सरपरस्ती में पाकिस्तान के ऊपर हमला आवर हो रहे हैं और आप हुँ, उनसे अमन की बात कर रहे हैं। तो मैं हुँ, समझता हूँ कि रात की जो कार्रवाई है, वो हमारे हर पाकिस्तानी की आंखें खोल देने के लिए काफ़ी है कि अफगान हुकूमत जो है बदकिस्मती से अपने भाइयों के साथ तरक्की, अमन और खुशहाली के सफ़र के बजाय भारत की इंतहा पसंदाना जो और गैर मुस्तहकम करने वाली पॉलिसी और एजेंडा है, हुँ, उसके साथ खड़े हैं। इसलिए हमें तमाम अपने सियासी, सूबाई और लिसानी जो इख्तिलाफात हैं, उनको पसे पुश हुँ, डालते हुए पाकिस्तान की हुकूमत, फौज और रियासत के साथ खड़ा होना चाहिए, हुँ, एक जिम्मेदार शहरी के तौर पे, और हुँ, ताकि हम दहशतगर्दी का फैसला कुन अंदाज में खात्मा कर सकें। सिफारती सतह पे भी मैं समझता हूँ कि हुँ, जो तमाम सबूत हैं और विजुअल्स हैं पाकिस्तान के पास, और हुँ, शवाहिद हैं, जिसमें अफगान तालिबान की भरपूर अंदाज में दहशतगर्द तंजीमों की सरपरस्ती की जा रही है, फैसिलिटेशन हुँ, की जा रही है, फायर सपोर्ट दी जा रही है। इसको OIC और अक़वाम मुत्तहिदा में सिक्योरिटी काउंसिल के सामने रखना चाहिए, ताकि आलमी बरादरी को भी पाकिस्तान ये बावर करा सके कि ये दहशतगर्दी जो है, ये सिर्फ पाकिस्तान इसका पहला टारगेट है, लेकिन हुँ, बदकिस्मती से अफगानिस्तान दोबारा से इलाकाई और आलमी दहशतगर्दी का मरकज बन चुका है। इसलिए आलमी बरादरी की जिम्मेदारी है कि वो भरपूर अंदाज में पाकिस्तान की मावनत करे, ताकि हुँ। इस खतरे से, जो कि आलमी और इलाकाई अमन को बढ़ता जा रहा है अफगानिस्तान की सरजमीन से, उसका कला कमा किया जा सके।
جی سر، آپ نے یہاں پہ بہت اچھا پوائنٹ اٹھایا کہ وہاں کی عوام قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں، در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، اور ان کی عوام اس وقت پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے دو باتیں بڑی اہم ہیں۔ پہلی تو خوشائن بات یہ ہے کہ کئی جو ہمارے قبائلی ہمارے بھائی ہیں جو کہ جی شعور بھی ہیں، مند بھی ہیں، بہادر بھی ہیں، وہ ہمیشہ کی طرح پاکستان کی قومی سلامتی، پاکستان کے قومی مفاد، ہماری ریاست اور حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ دہشت گردی کی مخالفت بھی کرتے ہیں، اور اس سے انہوں نے بہت زیادہ سفر بھی کیا ہے، اس کے حوالے سے قربانیاں بھی دی ہیں، جس کا پاکستان کا ہر شہری، فوج اور حکومت اور ریاست اعتراف بھی کرتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خوشائن بات ہے کہ بہت سے ذی شعور جو ہمارے قبائلی عمائدین ہیں وہ پاکستان کی فوج اور ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن میں یہ پیغام اپنے افغان بہن بھائیوں کو بھی دینا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی پاکستان افغانستان کی جنگ نہیں ہے۔ ہم دراصل چاہتے ہیں کہ دہشت گردی جو ہے اور دہشت گرد پاکستان اور افغانستان دونوں کی عوام اور سلامتی، خوشحالی، ترقی کے دشمن، اور یہ ہمارے مشترکہ دشمن ہیں۔ تو آپ کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی حکومت پر دباؤ ڈالیں کہ وہ آپ کو اس دہشت گردی کے ناسور سے اسی طرح نجات دلائیں جس طرح کہ پاکستان کی فوج اور عوام اپنی مدد آپ کے تحت اپنی سرحدوں کے اندر سے دہشت گردی کے خلاف صف آرا ہیں، تاکہ یہ دونوں افغان اور پاکستان کی جو قومیں ہیں جو ہزاروں سال پر محیط بہت قریبی برادرانہ رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں، وہ اس ناسور سے آزادی حاصل کر سکیں، اور یہ خطہ جو کنیکٹیوٹی، ڈیولپمنٹ، پروگریس اور خوشحالی کا جو سفر اب شروع ہو رہا ہے اس میں شریک بھی ہو سکیں اور اس ثمرات سے فائدہ بھی اٹھا سکیں۔ جی سر، ہم جس طرح حالیہ دنوں میں بھی دیکھ رہے تھے پاکستان کی ملٹری ڈپلومیسی بہت ہی شاندار ہے، ابھی پاکستان کی جانب سے بہترین کارروائی بھی کی گئی۔ اگر ہم اس وقت سعودی عرب کی جانب سے دیکھیں، جو کہ پاکستان اور سعودی عرب کا ایک حالیہ سیکیورٹی معاہدہ طے ہوا تھا اور اس پہ کہا گیا تھا کہ اگر کسی ایک ملک پہ حملہ ہوگا تو دوسرے ملک پر تصور کیا جائے گا، اب آپ کیا دیکھتے ہیں سعودی عرب کی جانب سے ممکنہ رد عمل؟ دیکھیے، جو ابتدائی رد عمل سعودی عرب کی جانب سے آیا ہے، میں اس کا خیر مقدم کرتا ہوں، اور اس میں جو ہے کشیدگی کو کم کرنے پہ اور سفارتی ذرائع سے مسائل کو حل کرنے پہ زور دیا گیا ہے، جو کہ خوش آئند ہے۔ لیکن اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اب پاکستان اور سعودی عرب جتنے قریبی اور اہم دفاعی معاہدے میں ایک دوسرے سے منسلک ہیں، اب اس کے نتیجے میں یہ جو سچویشن ہے اس کے حوالے سے سعودی حکومت اور ریاست میں بھی تشویش پائی جاتی ہے۔ تو میں توقع کرتا ہوں کہ وہ بھی اپنا اثر و رسوخ اور گڈ آفیسز استعمال کرتے ہوئے اپنے ذرائع سے افغان حکومت پر دباؤ ڈالیں کہ وہ میں جو محمد بن سلطان ہیں اور ان کے ولی عہد جو ہیں، ان کے ویژن کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں۔ وہ خود جو سعودی معاشرہ ہے اس کو ماڈرنائز اور لبرلائز کرنے اور جدید خطوط پہ استوار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس وقت پاکستان اور سعودی عرب کا ہم دونوں جو ہیں ایکسٹریمزم اور ٹیررزم کو مشترک دشمن اور خطرہ سمجھتے ہیں۔ تو بہت ضروری ہے کہ ان کی جانب سے بھی افغان حکومت پر دباؤ ڈالا جائے کہ جس انداز میں آپ کا طرز عمل ہے دہشت گردی کی سرپرستی اور پشتنائی کا، وہ آپ کے عوام، اس خطے اور عالمی امن کے لیے بھی نقصان دہ ہے، آپ کی انٹرنیشنل سپورٹ اور لیجیٹیمیسی کے لیے بھی نقصان دہ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسلام کا جو عالمگیر اور پرامن نظریہ حیات ہے اس کے لیے بھی اس کو بھی داغدار کرنے کے مترادف ہے۔ جی سر، ادھر میں انٹرنیشنلی بھی ایک آپ سے بات کروں گی، لیکن یہاں پہ ایک مزید بات سامنے آئی تھی کہ اب افغانستان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جنگ بندی کی درخواست کی جا رہی ہے، جس کو پاکستان نے مسترد کر دیا ہے۔ یہ پاکستان کا ایک اسٹرانگ ہونے کی بہت بڑی نشاندہی ہے، اور آپ کا اس حوالے سے کیا موقف ہوگا؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان کے عوام اور پاکستان کی ریاست اور فوج جو ہے ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ ہم روزانہ 40 سے زیادہ بیس آپریشن پاکستان کے طول و عرض میں کر رہے ہیں، روزانہ ہم اپنے بھائیوں اور بہنوں کے جنازے اٹھا کے تھک چکے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا وزیر اعظم اور پاکستان کا آرمی چیف جو ہے وہ ان معصوم یتیموں اور بیواؤں کو بھی جواب دہ ہے جن کے خون کی قیمت یہ ہے کہ اب پاکستان جو ہے وہ کہے انف از انف، اور ہم افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکیں۔ اور چونکہ 4 سال کی سفارتی کوششوں کے باوجود
افغان حکومت پر بالکل ان کے کان سے جوں نہیں رہے گی، اس لیے اب پاکستان کو مجبوراً یہ اسٹیپ اٹھانا پڑا کہ ہم براہ راست ان دہشت گردوں کے مراکز اور ٹھکانوں کو نشانہ بنائیں جو کہ افغان حکومت کی سرپرستی اور موجودگی کے باوجود کھلے بندوں افغانستان کے اندر آپریٹ کر رہے ہیں، جہاں سے ان دہشت گردوں کی تشکیل کی جاتی ہے، ٹریننگ کی جاتی ہے، سہولت کاری کی جاتی ہے، فنڈنگ کی جاتی ہے، وہ پاکستان کی جانب روانہ کیا جاتا ہے غیر مستحکم کرنے کے بھارتی ایجنڈے اور فنڈنگ کے نتیجے میں۔ تو ہماری کوئی جنگ نہیں ہے، کسی بھی افغانی سے ہمارا کوئی اختلاف، کوئی تنازع نہیں ہے۔ اصل مسئلہ جو ہے وہ اس غرب تنظیموں اور افراد کی سرکوبی ہے جو کہ نہ صرف پاکستان بلکہ افغانستان کے بھی معصوم پرامن اور ذی شعور عوام کے مشترکہ دشمن ہیں، اور اس خطے کی ترقی، خوشحالی اور سلامتی نہیں چاہتے، اور بھارتی ایجنڈے کو آگے بڑھانے کا موجب بن رہے ہیں۔